أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ویورز آپ میرے یوٹیوب چینل کو واچ کر رہے ہیں میرا نام محمد عدنان ہے جیسے کہ میں اپنی تقریباً 3 ہفتے کی پہلی یہ ویڈیو میں آپ کو بات بتا چکا ہوں کہ بے نظیر کفالت کی قسط اس وقت تک جاری نہیں کی جائے گی جب تک کہ بجٹ پیش نہیں ہوتا اس یہ اپ ڈیٹ آپ کو اسے تقریباً 3 ہفتے پہلے ہی میری ویڈیو پر مل جائے گی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بجٹ کے جاری ہونے اور اس کے منظور ہونے کے بعد ہی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی کفالت قسط جو کہ سماعی قسط ہوگی دوسری اس سال کی 2023 کی وہ جاری نہیں کی جائے گی جب تک کہ بجٹ پیش نہیں ہوتا اور بجٹ منظور نہیں ہو جاتا اس کے بعد ہی حکومت ان پروگراموں کو مزید بڑھائے گی اس میں وسعت دے گی اور تمام دوسرے ریلیف پروگرام جو خصوصاً بالخصوص عوام کے لیے بنائے گئے ہیں غریب طبقے کے لیے بنائے گئے ہیں ان کو ان پروگراموں کے تحت سبسڈی حاصل ہوگی کفالت میں دائرہ کار کو مزید بڑھایا جائے گا اس کے علاوہ کسانوں تک سبسڈی فراہم کی جائے گی اس کے علاوہ تمام تر دوسرے شعبہ جات جن میں خصوصاً غریبوں کے لیے ایک بہت بڑا جو ہے اقدام اٹھایا جا رہا ہے ان شعبوں میں تاکہ غریبوں کو اس مہنگائی کی دور میں غربت کی چکی سے نکال کر آسان طریقہ روزگار سے لیس کیا جا سکے اس پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اسی طرح اب سامنے خبر یہ آ رہی ہے کہ 15 جون سے جو ہے وہ کس شاید سٹارٹ ہو یہ بھی ایک قیاس آرائی ہے یہ جو آپ کے سامنے تصویر آ رہی ہے اسے سٹاپ کر کے غور سے پڑھیے گا تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ اس وقت موجودہ حالات کیا چل رہے ہیں آپ یہ بھی پڑھ سکیں گے کہ وزیر اعظم کن کن چیزوں کی ہدایات جاری کر چکے ہیں جو کہ بجٹ میں شامل کی جائیں گی اس کے علاوہ یہ جو تصویر آپ کے سامنے آ رہی ہے اس میں وزیر اعظم بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی تمام تر جو نئے پروگرام جاری ہونے والے ہیں ان کے متعلق ہدایات پیش کر رہے ہیں اس کے علاوہ اس تصویر میں آپ کو کسانوں کے لیے ایک بہت بڑا پیکیج جو ہے وہ نظر آئے گا اس کو سٹاپ کر کے سکون سے پڑھیے گا اور اس کے علاوہ میں آپ کو بتاتا چلوں یہ اس تصویر میں آپ جو ہے تمام نوجوان تب جو ہمارے طالب علم ہیں اور طبقہ ہے ان کے متعلق ہے اس کے علاوہ یہ بجٹ کے حوالے سے چند جو احکامات وزیر اعظم نے جاری کیے گئے ہیں یہ ان پر مبنی ایک تصویر ہے اس کے اندر اس کو آپ سٹاپ کر کے پڑھ سکتے ہیں صوبوں میں تقسیم بجٹ کی کس حوالے سے کی جائے گی کون سا صوبہ کتنا بجٹ جو ہے وہ خرچ کرے گا یہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں جس میں آئندہ 4 ماہ لکھا ہوا ہے پنجاب اور سندھ کے لیے یہ ایک تھوڑا سا سرپرائز ہے عوام کے لیے اس کے علاوہ یہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں کہ ٹوٹل بجٹ کتنا ہوگا اور کون کون سی پارٹنرشپس وغیرہ دوسرے اور حکومت کن شعبوں میں جو ہے وہ کرے گی پی ایس ڈی پی اے سے منظوری کے بعد ہی یہ سارے معاملات جو ہے نا وہ طے پائیں گے اس کے علاوہ آپ اس میں بھی پڑھ سکتے ہیں کہ یہ اجلاس 5 جون کو ہوا تھا اس کی صدارت شہباز شریف صاحب نے کی تھی کہ یہ تمام تر طریقہ کار جو ہے یہ بجٹ کی منظوری کے بعد ہی پیش ہوگا اور اس کے بعد ہی جتنے بھی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام یا دوسرے پروگرام جن کے متعلق آپ نے پڑھا ان کے متعلق ان پروگراموں کو جب حتمی شکل میں لانچ کیا جائے گا تو اس کی تمام تر معلومات میں آپ کو فراہم کروں گا کہ کون سا پروگرام کس وقت چلایا جا رہا ہے اور آپ اس میں کس طرح شامل ہو سکتے ہیں جڑے رہیں میرے چینل کے ساتھ اگر آپ میری ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو اسے لائک کر دیجئے گا ویڈیو پسند آئی ہو تو اس معلومات کو اپنی حد تک محدود مت رکھیے گا شیئر کیجئے گا اور پہلی مرتبہ اگر میری ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں یا آپ ان ویورز میں شامل ہیں جو کہ صرف ویڈیو دیکھ کر چلے جاتے ہیں تو ان سے ایک ریکویسٹ کے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں موجود بیل آئیکن کو آل پر پریس کر دیجئے تاکہ اس طرح کے جتنے بھی ویڈیوز ہیں جو بھی معلوماتی پروگرامز ہیں ان کے متعلق آپ کو جلد از جلد جو ہے اسی چینل کے توسط سے ویڈیوز ملتی رہیں اور آپ ان میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے رہیں اس کے علاوہ راشن پروگرام کیسے سٹارٹ ہوگا کب کیا جائے گا یہ ساری چیزیں میں آپ کو بتا چکا ہوں یہ 3 ہفتے پہلے سے ہی میں آپ کو خبر بریک کر چکا تھا کہ یہ کفالت کی قسط اور یہ تمام پروگرام جو ہیں یہ بجٹ کی منظوری کے بعد ہی پیش کیے جائیں گے آپ کو کچھ یہ میں نے جو ہے ویژولز دکھائے بھی صحیح آپ ان کو سٹاپ کر کے پڑھ سکتے ہیں ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں کسی اور اچھے ٹاپک پر بات کرتے ہوئے تب تک کے لیے اپنا اور اہل و عیال کا خیال رکھیے گا اللہ نگہبان